ایک اندھی شہزادی، ایک ایسا شہزادہ جسے کوئی دیکھ نہیں سکتا، ایک جادوگرنی جس نے دونوں کی تقدیر چرائی، اور ایک راز بہت دور پہاڑوں کے درمیان ایک عظیم سلطنت آباد تھی، جہاں ایک بادشاہ حکومت کرتا تھا، اور اس کی سب سے بڑی طاقت اس کی فوج نہیں بلکہ اس کی محبت تھی۔ وہ اپنی ملکہ سے بے انتہا محبت کرتا تھا۔ بادشاہ، یہ سلطنت میری ہے، میری دنیا تم ہو۔ ملکہ، اور میری دنیا آپ۔ برسوں گزر گئے، ان کے ہاں اولاد نہ ہوئی، ہر رات دعا، ہر دن امید۔ آخرکار ملکہ ماں بننے والی تھی۔ سلطنت میں جشن کی تیاریاں شروع ہو گئیں، چراغ، موسیقی، خوشی۔ ایک بچی پیدا ہوئی، اس کے چہرے سے ہلکی روشنی نکل رہی تھی۔ بادشاہ، یہ ہماری روشنی ہے۔ اس کا ملکہ، نام مالکہ ہوگا۔ پورے محل میں جشن تھا، مگر اچانک ہوا سرد ہو گئی، چراغ بجھنے لگے، اور اندھیرے سے ایک سایہ نمودار ہوا۔ جادوگرنی، آخر 100 سال بعد وہ بچی پیدا ہو گئی جو مجھے دنیا کی سب سے طاقتور جادوگرنی بنے گی۔ مجھے اس کی آنکھوں کی روشنی چاہیے، اس کی روشنی مجھے ناقابل شکست بنا دے گی۔ نہیں، کالا دھواں شہزادی کو گھیر لیتا ہے، بچی رونے لگتی ہے، اور اچانک اس کی آنکھوں کی روشنی ختم ہو جاتی ہے۔ شہزادی ملائکہ اندھی ہو چکی تھی، جادوگرنی تہکہا لگاتی ہے اور غائب ہو جاتی ہے۔ روشنی کی ایک کرن ظاہر ہوتی ہے، ایک پری سامنے آتی ہے۔ امید ابھی باقی ہے، اگر یہ اپنی تقدیر سے مل جائے تو اس کی روشنی واپس آ سکتی ہے۔ کون؟ یہ بول کر پری غائب ہو گئی۔ وقت کے ساتھ شہزادی ملائکہ جوان ہو گئی۔ وہ بے حد خوبصورت تھی، مگر اس کے دل میں ایک خاموش اداسی تھی۔ ہر رات وہ اکیلی محل کے باغ میں آ کر بیٹھتی، جیسے وہاں اسے سکون ملتا ہو۔ لیکن ایک رات ہوا بدل گئی۔ ایک رات چاندنی پھیلی ہوئی تھی۔ طیب خاموشی سے باغ میں آیا۔ وہ بددعا یافتہ تھا، کوئی اسے دیکھ یا محسوس نہیں کر سکتا تھا۔ ملائکہ، کون ہے یہاں؟ طیب رک گیا۔ ملائکہ، سپاہی یا مالی؟ ملائکہ نے فوراً اس کا ہاتھ پکڑ لیا۔ طیب چونک گیا۔ طیب، تم مجھے دیکھ سکتی ہو؟ ملائکہ، میں اندھی ہوں، تم میرا مذاق اڑا رہے ہو؟ طیب نے کہا، میں باغ کی دیکھ بھال کرتا ہوں۔ دن گزرنے لگے۔ طیب ہر رات آتا اور ملائکہ سے باتیں کرتا۔ طیب ملائکہ کو دنیا کے بارے میں بتاتا، آسمان کی نیلاہٹ، پھولوں کی خوشبو، اور بارش کے بعد زمین کی تازگی۔ ملائکہ خاموشی سے سنتی رہی۔ جب تم بتاتے ہو تو مجھے لگتا ہے میں دیکھ سکتی ہوں، اور جب تم سنتے ہو تو دنیا خوبصورت ہو جاتی ہے۔ وقت گزرتا گیا اور محل میں ایک عجیب سی بات ہونے لگی۔ شہزادی ملائکہ اکثر باغ میں اکیلی بیٹھی رہتی۔ محل کی خادمائیں سرگوشیاں کرنے لگیں۔ کرتی ہے۔ کیا وہ پاگل ہو گئی ہے؟ بادشاہ نے فکرمند لہجے میں کہا، شاید ہماری بیٹی تنہائی کی وجہ سے یوں ہوتی جا رہی ہے۔ ملکہ نے پریشانی سے جواب دیا، شاید اب وقت آ گیا ہے، ہمیں اس کی شادی کر دینی چاہیے۔ دونوں کے دل بے چین تھے۔ ایک رات طیب خاموش بیٹھا تھا۔ پہلی بار وہ بے چین تھا۔ وہ خود سے بات کر رہا تھا، وہ مجھے کیسے محسوس کر لیتی ہے، جبکہ کوئی اور انسان مجھے نہ دیکھ سکتا ہے نہ محسوس۔ اچانک روشنی کی ہلکی سی لہر پھیلی۔ پری ظاہر ہوئی۔ پری سنجیدہ لہجے میں بولی، کیونکہ تم عام وجود نہیں ہو پری، اور تم ایک انسان کو اپنی محبت میں مبتلا کر رہے ہو۔ جب اسے تمہاری حقیقت کا پتہ چلے گا تو کیا ہوگا؟ طیب آہستہ بولا، مجھے نہیں پتا، میں خود اسے چاہنے لگا ہوں۔ پری نے کہا، ملائکہ کی آنکھوں کی روشنی جادوگرنی نے چرا لی ہے، اور اسے واپس لانے کی طاقت صرف نیلے گلاب میں ہے، جو اس جگہ کھلتا ہے جہاں کوئی انسان نہیں جا سکتا۔ طیب سفر پر نکل پڑا۔
अंधेरी वादियाँ, तेज तूफान, बर्फानी पहाड़। जादूगरनी को खबर हो गई। जादूगरनी, मोहब्बत ने हिम्मत दे दी, पर मेरे आगे कोई जिन भी नहीं टिक सकता। रास्ते में रुकावटें पैदा की। आग का दरिया, जहरीली हवा सायों के। देवे तैयब जख्मी होता गया मगर बढ़ता गया। आखिरकार वो सफ़ेद पहाड़ तक पहुंच गया। नीला गुलाब चमक रहा था मगर जादूगरनी सामने आ गई। जादूगरनी, ये गुलाब तुम नहीं ले जा सकते। तैयब ने अपनी सारी ताकत लगा दी। शदीद जंग के बाद तैयब गुलाब ले लेता है मगर वो बुरी तरह जख्मी हो जाता है। तैयब नीला गुलाब लेकर महल में आता है। अचानक नीली रोशनी चमकती है और शहजादी मलाइका की आंखें खुल जाती हैं। मैं देख सकती हूँ। वो खुशी से अपने माँ बाप को गले लगा लेती है। सब अल्लाह पाक का शुक्र अदा करते हैं। मलाइका बेचैनी से पूछती है, तैयब कहाँ है? सब कहते हैं, बाग में तैयब नाम का कोई नहीं। मलाइका रोती है। तब एक आवाज़ आती है, मैं इंसान नहीं, एक जिन हूँ, शायद हम कभी ना मिल सकें। तैयब सामने आकर गिर जाता है। मलाइका के आंसू उसके चेहरे पर गिरते हैं। अचानक जादू टूट जाता है और आहिस्ता आहिस्ता तैयब इंसानी शक्ल में वापस आ गया। मलाइका मुस्कुराकर रो पड़ी। मैंने तुम्हें देख लिया मलाइका, मैंने दुनिया देखी मगर सबसे खूबसूरत तुम हो तैयब, और मेरी दुनिया तुम हो।